बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कल ये मेरी किसी ने तस्हीह की, मैं कोशिश करूँगा कि मैं सही बोलूँ। अच्छा जी, खैर, सबसे पहले तो नए आने वालों के लिए को खुश आमदीद। और मैं खुश हूँ कि मैंने अपना वादा पूरा किया, लेकिन थोड़ा सा लेट हो गया। देखिए, मेरे पास जो मैसेजेस आते हैं ग्रुप में शामिल होने के लिए, मैं उनको बड़ा लेट जवाब दिया करता हूँ। उसकी वजह ये है कि भाई मेरे पास टाइम नहीं होता, और टाइम कम से कम जो है वो होता है जिसमें मैं देखता हूँ। आज सुबह सुबह मैंने तमाम मैसेजेस देखे और फिर उस पर मैंने रिप्लाई भी किया और सबको शामिल करने की कोशिश भी की। ठीक है, फिज़िकल ग्रुप में तो एंट्री आपके लिए बड़ी इजी है, लेकिन जो ट्रेडिंग ग्रुप में, ऑनलाइन ट्रेडिंग में आना चाहते हैं, उनको 100% मेरे ही लिंक से अकाउंट बनाना पड़ेगा, एक्टिव अकाउंट, जिसमें वो ट्रेडिंग करें भी। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो प्लीज़ अपना भी वक्त ज़ाया ना करें और मेरा भी किसी किस्म का कोई वक्त ना ज़ाया करें। अब जो थंबनेल है जो मैंने बनाया है उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। बड़ा अजीब सा थंबनेल बनाया है यार मैंने, ठीक है, और वो थंबनेल अजीब सा आपको शायद लग रहा हो, लेकिन जब आप सुनेंगे तो वो सही लगेगा। गोल्ड ने फिर परेशान कर दिया, पहला जुमला मेरा ये लिखा हुआ है। आप समझ होंगे कि सिर्फ आप परेशान हैं, ऐसा नहीं है। वो बड़े बड़े थंब जो बैठे हुए हैं ना, बड़े बड़े थंब जो कि रेट्स निकालते हैं, वो भी बड़े परेशान हैं। ये आपको मैं जैसे पत्थर पे लकीर होती है ना, उस तरह बात बता रहा हूँ। तमाम लोग बड़े परेशान हैं। उसकी वजह यह है कि गोल्ड अपनी डायरेक्शन कोई नहीं दे रहा भाई। गोल्ड अपनी डायरेक्शन नहीं बता रहा। पहले तो मुझे एक इसके में लॉजिकल बात बताता हूँ मैं आपको कि गोल्ड जब 2700 से ऊपर 50, 40, 50 पे फिर रहा था तो क्या सुन रहे थे आप? 2800 में 100%, फिर 3000 में 100%। ये वो कौन कर रहे थे? वो लोग कर रहे थे जो कि अपने आप को अरस्तू समझते हैं, अफलातून समझते हैं गोल्ड के मामले में, जो कि न्यूटन और क्या कहलाता है वो बड़ा बड़ा जो साइंटिस्ट समझ लीजिए यार, ठीक है, गोल्ड के न्यूटन थे वो। तो क्या हुआ? एकदम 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 आंखें झपकते में 2500 में चली गई। अभी भी लोग कई नुकसान में बैठे हैं यार, ठीक है। और एक और बात आपको बताऊं, क्योंकि वो मार्केट के अंदर बैठे हैं, अगर उनका नुकसान हो जाए तो वो डेली 4-5 दिन में भी अपना नुकसान पूरा कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर नीचे दाएं बाएं होती हुई मार्केट में वो बड़ी तेज़ी से अपनी ट्रांजैक्शंस करके अपना निकाल लेते हैं। लेकिन जो आप जैसे मजलूम लोग बैठे होते हैं वो नहीं निकाल पाते। उसकी वजह यह है कि आप फौरी तौर पे ना बेच सकते हैं ना फौरी तौर पे ख़रीद सकते हैं। आप मार्केट में नहीं होते, कोई ऑफिस में होता है, कोई अपनी दुकान पे किसी और किस्म की बिजनेस में बैठा होता है, कोई कहीं होता है और कोई कहीं होता है। तो उनकी मजबूरियां होती हैं। जितनी देर में वो पहुंचते हैं उधर ज्वेलर के पास, किसी लेबॉर्ट्री तक, तब तक गोल्ड का रेट तब्दील भी हो चुका होता है। बड़े बड़े, एक तो फैसला करना उनके लिए मुश्किल होता है। बाज़ार में बैठे हुए लोगों के लिए तो फैसला करना बड़ा आसान होता है। तो वो लोग भी परेशान है यार, वो लोग भी परेशान हैं। उसकी वजह यह है कि गोल्ड डायरेक्शन नहीं बता रहा। गोल्ड नहीं बता रहा कि मैं ऊपर जाऊंगा या मैं नीचे जाऊंगा। अगर ये ऊपर गया तो 2700 में चला जाएगा, लेकिन इससे ऊपर का कोई कहानी नहीं बनती यार, अभी तक तो नहीं बनती, ठीक है। और अगर ये नीचे आया ना तो बच्चों, अब जो नीचे आया तो 2500 पे इक्तफा नहीं करेगा, शायद 2400 में भी चला जाए, ठीक है। ये एक समझें कि एक एनालिसिस है, बाकी तो अल्लाह जाने कि क्या होता है। गलत हो जाऊंगा तो कोई बात नहीं यार, आप लोगों को गलत खुद नहीं होने दूंगा, ठीक है। अभी तो एक एनालिसिस पेश कर रहा हूँ, दिल को ठुके तो समझने की कोशिश कीजिएगा। दूसरा जो मैं लिखा कि अफवाहों पे यकीन ना कीजिएगा यार। देखें, इसराइल हिजबुल्लाह मुआहिदा टूट गया, आज इतने शेल गिर गए, आज इतने ड्रोन हमले हो गए, आज ये रॉकेट
جو ہے وہ چلا گیا، رشیا نے اٹیک کر دیا، امریکہ نے یہ کہہ دیا، فلانے نے یہ ہو گیا، فلانے نے وہ ہو گیا۔ ایک بات یاد رکھیے گا میرے بچوں، یہ والی جو خبریں ہوتی ہیں نا، بڑے غور سے میری بات سننا اور اس کو سمجھنا، اور اپنے ایکسپیرینس سے ذرا پیچھے آپ دیکھنا، 95% یہ خبریں آپ تک پہنچتی پتہ کب ہے؟ جب مارکیٹ موو لے چکی ہوتی ہے۔ لہٰذا یہ جو خبریں ہیں نا، ان کے اوپر بیس مت کیا کریں۔ اس کے اوپر بیس کب آپ کرتے ہیں؟ یہ خبریں ہوتی ضروری ہیں، یہ ان کے اوپر دھیان رکھنا ضروری ہوتا ہے، کبھی کبھی بڑا مزہ دے جاتی ہیں یہ خبریں، لہذا ہر طریقے سے۔ لیکن اگر اس کے اوپر آپ بیس کر کے اپنا تن من دھن لٹا دیں گے تو پھر تو لٹ گئے، پھر تو بہت بری طرح بھی لٹ گئے۔ یہ کل بھی مجھے کسی نے ایک بھیجا تھا کہ جی یہ دیکھیں یہ ہو رہا ہے اور وہ ہو رہا ہے، سپلائیاں بڑھ رہی ہیں گولڈ کی تو گولڈ نیچے آئے گا۔ بھائی یہ خبر آپ ایک عام سندھ کے ایک عام شہر کے ایک عام محلے کے ایک عام گھر میں بیٹھا ہوا شخص کو جو یہ خبر ملی ہے، وہ اور وہ بھی پاکستانی، غریب ترین، او مائی گاڈ، تو اس بیچارے کو تو کچھ بھی نہیں ملنا، کھرچن بھی نہیں ملنی بھائی دیگچی کی، ٹھیک ہے۔ لہذا ایسی خبروں پر ڈپینڈ کر کے کوئی بڑے موو مت لیا کریں۔ اب آتی ہے جی کل کے دن کی جو خبر تھی، کل کے دن کی جو موو تھی، لیکن کل کے دن صبح ایشیا میں موو ہوئی ہے بس، اس کے بعد تو سائیڈ ویز آپ دیکھیں 66-50 یعنی اس کے درمیان چلی ہے مارکیٹ، کوئی موو نہیں ہوئی۔ کینیڈا کا جو ڈیٹا تھا وہ بائنگ سائڈ کا تھا، نہیں چلا بھائی، نیچے آ گئی مارکیٹ۔ تو ان چیزوں کو اگر آپ نوٹ کر کے چلیں گے تو انشاءاللہ آپ کبھی بھی ناکام نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اور اپنی سمجھ کو سب سے زیادہ، ٹھیک ہے، اور یہ جو تھم نیلز ہیں نا ان میں نہ آیا کریں۔ اور پھر ایک اور بات بھی، گولڈ بڑھ جاتا ہے تو 80% لوگ کہتے ہیں میں نے تو فلانی تاریخ کو بتا دیا تھا، گولڈ کم ہو جاتا ہے تو فلانی تاریخ کو میں نے کہہ دیا تھا۔ بھائی آپ کو اگر کہہ دیا گیا ہوتا ہے تو پھر تو کسی کو بھی نقصان نہ ہو، پاکستان کے اندر کسی کو بھی نقصان نہ ہو، ٹھیک ہے۔ لیکن سارے نقصان میں بیٹھے ہوتے ہیں یار، سارے یوٹیوب دیکھ دیکھ کے نقصان میں کیوں بیٹھے ہوتے ہیں؟ کیونکہ آپ لوگوں میں سے کئی لوگوں نے کہا نہیں ہوتا بلکہ الٹا کام بھی کروا دیا ہوتا ہے، اور پھر اس کی توجیہ اس طرح کی پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ غلط ہو رہا ہوتا ہے۔ ہم سے بھی غلطی ہوتی ہے اور ہم اس کی معافی مانگتے ہیں، اگر ہم سے کہیں پہلے کہیں غلطی ہوئی ہے ہم اس کی معافی مانگتے ہیں۔ اچھا جی، گولڈ میں لالچ اور بے صبری، لالچ اور بے صبری کو ہٹا دیجئے یار، آرام سے صبر کریں، جہاں سے ملے گا وہاں سے خریدیں۔ کہاں سے ملے گا؟ جہاں سے آپ نے 100% شیور ہو جانا ہے۔ دیکھیں، دل مطمئن تو دنیا مطمئن۔ آپ سب کی ویڈیوز دیکھتے ہیں، سب کے انالیسس سنتے ہیں، بڑے اچھے اچھے لوگ ہیں، بہت اچھے اچھے۔ یہ کچھ ہی لوگ ہیں جو کہ ایسے ہی ایک افراتفری مچانے کے لیے لکھ دیتے ہیں، لیکن باقی اچھے لوگ ہیں۔ آپ نے فرض کریں ABC سے یہ سنا کہ گولڈ نے بڑھنا ہے، آپ کا دل مطمئن ہو گیا اس کی باتیں سن کر، اس کی لاجک سن کر، اس کی چیز سمجھ کر آپ نے گولڈ خرید لیا۔ تو آپ اگر دل مطمئن ہے نا تو 100% انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ آپ کا دل مطمئن نہیں ہے، ڈر رہے ہیں، پھر مت خریدیں یار، پھر گولڈ کا نہیں کریں، ٹھیک ہو گیا۔ تو اور بے صبری انتظار کریں یار، اگر وہ کہتا ہے کہ اس ریٹ پر جا کر خریدنا ہے تو وہ ریٹ نہیں آتا، مت خریدیں نا بھائی۔ اگر آپ اس کو فالو کرتے ہیں، اس پہ یقین رکھتے ہیں تو پھر مت خریدیں، ٹھیک ہے۔ یہ تو 2-3 چیزیں ہو گئیں۔ ٹریڈنگ کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ مارکیٹ میری نظر میں ابھی بھی بلش نہیں ہے، حالانکہ شو کر رہی ہے کہ میں بلش ہوں، میری نظر میں ابھی بلش نہیں ہے۔
لہٰذا ہم اگلے ہفتے کا تو خیر اوپننگ کے بعد دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے. میں تو اسی طرح کا بندہ ہوں جی. میری ویڈیو دیکھنے والے بیچارے یہی سوچتے ہیں کہ یار انکل کوئی مہینے 2 مہینے کا بتا دیں گے. نہیں، میں سمجھیں کہ 12 گھنٹے کا ہی بتاتا ہوں، 12-15 گھنٹے کا، کیونکہ صبح 9 بجے تو ویڈیو بناتا ہوں، اس ٹائم کے ریٹ سے لے کے شام رات 11:30 تک کا. ٹھیک ہو گیا جی. باقی آئل میں ہم نے بڑی اچھی ٹریڈ لی، سلور میں بڑی اچھی ٹریڈ لی. بی ٹی سی اب چلے گا تو بی ٹی سی میں یار 98 کے بعد، 99-98 کے بعد آپ اس کو اچھا ایس ایل دے کے، اگر آپ میں ہمت ہے تو آپ اس کو سیلنگ کی طرف دیکھیے گا. انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. اپنا بہت سا خیال رکھے گا. سلور بھی جو ہے وہ بالکل گولڈ کی طرح ہی چلے گا. انشاءاللہ شام کو پھر ملاقات ہوگی. آج سکھانے کے موڈ میں ہوں، کوئی نہ کوئی چیز سکھاؤں گا. اپنا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.